بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جغرافی لرننگ کلاس میں آپ تمام طلبہ و طالبات، ساتھی اساتذہ، سرپرست حضرات اور دیگر ناظرین کا میں دل کی عمیق گہرائیوں سے خیر مقدم کرتا ہوں. ویلکم، خوش آمدید. طلبہ و طالبات، آج ہم 11ویں جماعت جغرافیہ کا پہلا یونٹ ٹیسٹ لینے جا رہے ہیں. امید کرتا ہوں آپ یونٹ ٹیسٹ کی تیاری کیے ہوں گے. طلبہ و طالبات، ہر سوال کو اچھی طرح سے پڑھیے اور ہر سوال کا اسکرین شاٹ لے کر اپنے آنسر بکلیٹ یعنی جوابی کاپی میں لکھیے. اللہ تعالیٰ آپ کو اچھے نمبرات سے کامیاب کرے، آمین. تو لیجئے طلبہ و طالبات، 11ویں جماعت جغرافیہ کا فرسٹ یونٹ ٹیسٹ پیپر یہ رہا.
For English medium students, 11th geography first unit test paper is this one.